اویسیوں میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا، اویسیوں میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا، طلب ہے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا، طلب ہے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا، یہ معرفت کے راستے ہے اہل دل کے واسطے، یہ معرفت کے راستے ہے اہل دل کے واسطے، جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا، جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا، صحابیوں سے پھول تابعین سے چراغ لے، صحابیوں سے پھول تابعین سے چراغ لے، حضور چاہیے تو ان موالیوں میں بیٹھ جا، حضور چاہیے تو ان موالیوں میں بیٹھ جا، درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ، درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ، صفے تو سب بچھی ہیں عشق والیوں میں بیٹھ جا، صفے تو سب بچھی ہیں عشق والیوں میں بیٹھ جا، ہر ایک سانس پر جو ان کو دیکھنے کا شوق ہے، ہر ایک سانس پر جو ان کو دیکھنے کا شوق ہے، تو آنکھ بن کر ان کے در کی جالیوں میں بیٹھ جا، تو آنکھ بن کر ان کے در کی جالیوں میں بیٹھ جا، اگر ہے خلوت عزیز تو ہجوم میں نکل، اگر ہے خلوت عزیز تو ہجوم میں نکل، اگر سکون چاہیے دھمالیوں میں بیٹھ جا، اگر سکون چاہیے دھمالیوں میں بیٹھ جا، جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی نوکری